नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के सबक में हम सूरतुल हाक़्क़ा का चौथा हिस्सा पढ़ेंगे। तो सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। सूरतुल हाक़्क़ति मक्किय्यतुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नी ज़नन्तु अन्नी मुलाक़िन हिसाबियह। आखिरी हर्फ हिसाबिया में हा है और वो पहले से ही साकिन है, तो इस वजह से हम इसको ऐसे ही पढ़ेंगे जैसे ये लिखा हुआ है। क्योंकि वक़फ़ के कायदों में से एक कायदा ये भी था कि अगर पहले से ही साकिन हो, आखिरी हर्फ को हम साकिन करेंगे वक़फ़ में, और अगर वो आखिरी हर्फ पहले से ही साकिन है तो उसको ऐसे ही पढ़ेंगे जैसे लिखा हुआ है। तो हम इसे कहेंगे हिसाबिया। आयत एक बार और सुन लें। इन्नी ज़नन्तु अन्नी मुलाक़िन हिसाबिया। इन्नी में नून मुशद्दद है और नून मुशद्दद पर हमेशा गुन्ना होता है, इसलिए यहाँ पर गुन्ना करेंगे। ज़नन्तु में नून साकिन के बाद हरूफ हल्की जो कि 6 है, हमज़ा हा आइन हा गैन खा में से कोई लफ्ज़ भी नहीं आया, इसलिए इस नून साकिन पर हम गुन्ना करेंगे। अन्नी में भी नून मुशद्दद है, गुन्ना करेंगे। मुलाक़िन इसकी तनवीन पर गुन्ना नहीं करेंगे। तनवीन किसे कहते हैं? दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। तो गुन्ना क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि तनवीन के बाद हरूफ हल्की जो कि 6 है, हमज़ा हा आइन हा गैन खा में से कोई लफ्ज़ नहीं आया। सॉरी, हमज़ा हा आइन हा गैन खा में से हा आ गया है, इसलिए इस तनवीन पर हम गुन्ना नहीं करेंगे और ऐसे पढ़ेंगे मुलाक़िन हिसाबिया फ़हुवा फ़ी ईशतिर राज़िया। फ़हुवा फ़ी को हम खींचेंगे, फ़ी ईशतिर कहना गलत है और सही है फ़ी ईशतिर। फ़ी को हमने क्यों खींचा? क्योंकि या साकिन से पहले ज़ेर आ गया, तो अगर या साकिन से पहले ज़ेर आ जाए तो उसे या मद्दा कहते हैं, और ये कायदा हम नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 8 में पढ़ चुके हैं। तो और या मद्दा को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं, ना इससे कम और ना ही इससे ज़्यादा। तो हम कहेंगे फ़ी ईशतिर। इस तीर पर हम गुन्ना क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि तनवीन के बाद हरूफ यरमलून जो कि 6 है, या गा मीम लाम वाव नून, यरमलून उनमें से लाम और गा मुशद्दद हो तो उन पर गुन्ना नहीं होता। यहाँ पर गा मुशद्दद आ गई है, इसलिए इस तनवीन पर गुन्ना नहीं करेंगे और ऐसे कहेंगे ईशतिर राज़िया। और ता को रा के साथ क्यों मिलाएंगे? ईशतिन राज़िया क्यों नहीं कहेंगे? ईशतिर राज़िया क्यों कहा? क्योंकि रा के ऊपर तशदीद है, और तशदीद हमें ये कहती है कि तशदीद वाले लफ्ज़ को कैसे पढ़ना है, एक मरतबा पीछे वाले लफ्ज़ के साथ मिलाकर और दूसरी मरतबा ख़ुद। पीछे वाला लफ्ज़ ता है, इस वजह से हम ईशतिन राज़िया कहने के बजाय क्या कहेंगे? ईशतिर गाज़िया। और यहाँ पर गाज़िया हा की आवाज़ आएगी, अलिफ़ की आवाज़ गाज़िया, अलिफ़ की आवाज़ नहीं आएगी, ये गलत है। कुरान पाक में ये छोटी छोटी गलती है जिसका हमें एहसास भी नहीं होता और हम वो गलतियाँ कर जाते हैं। जैसे कह जाते हैं ईशतिन गाज़िया, कायदे की मालूम ना होने की वजह से कि ये ईशतिर पढ़ा जाएगा, तिन नहीं पढ़ा जाएगा। और नाउज़ बिल्ला सुम्मा नाउज़ बिल्ला कि इसकी वजह से मानी बदल जाते हैं जब हम ये गलतियाँ कर जाते हैं। ता की जगह अलिफ़ पढ़ गए गाज़िया, और यहाँ पर तशदीद कहती है कि पीछे वाले लफ्ज़ के साथ मिलाना है मुझे, और हम नहीं मिलाते क्योंकि हमें कायदे का कवानीन का इल्म नहीं होता। हम कहते हैं ईशतिन राज़िया, ईशतिन कह जाते हैं तो लफ्ज़ गलत हो जाता है। और इन छोटी छोटी गलतियों की वजह से अल्फाज के मानी बदल जाते हैं, जिसकी वजह से कुरान पाक हमारे हक़ में दुआ बनने के बजाय नाउज़ बिल्ला बद्दुआएँ करता है कि इन्होंने कुरान पाक तो पढ़ा लेकिन समझ कर नहीं पढ़ा, सही तजवीद के साथ नहीं पढ़ा। अल्लाहुम्मा हफ़ज़ना मिनहुम। तो इस लफ्ज़ की तस्हीह कर लें कि ये ईशतिर है
اور یہ ہے راضیہ۔ آیت کو دوبارہ سن لیں، فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ، قُطُوفُهَا دَانِيَةٌ۔ ان تمام آیتوں کے آخر میں گولتا ہے، اور گولتا پر وقف کرتے ہوئے وہ ہا بن جاتی ہے۔ اس کا خیال رکھ کر پڑھیں، ہا کی جگہ الف نہیں پڑھیں گے، دانیہ۔ اور ایسے ہی عالیہ، یہ غلط ہے، صحیح ہے عالیہ، دانیہ۔ کُلُوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ۔ یہاں پر ہم کُلُوا واشربوا کہیں گے، کُلُوا واشربوا ہنیئم، غلط ہے، ہنیئم بھی نہیں ہے، یہ لفظ ہے ہنیئم، ان نہیں، ہنیئم، چھوٹی سی میم لکھی ہوئی ہے، حمزہ کے اوپر چھوٹی سی میم ہے، اس میم کے ساتھ ملا کر تنوین کو پڑھیں گے۔ تو کُلُوا واشربوا ہنیئم پڑھنا غلط ہے، اور صحیح کیا ہے، کُلُوا واشربوا ہنیئا۔ ہم اسے کھینچ کر کیوں پڑھیں گے؟ کیونکہ ہم یہ قاعدہ پڑھ چکے ہیں نورانی قاعدے میں کہ واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے تو وہ واو مدہ کہلاتا ہے۔ یہاں پر بھی واو ساکن سے پہلے پیش آ گئی، اور واشربوا میں بھی واو ساکن سے پہلے پیش آ گئی، تو یہ واو مدہ ہوں گے، اور واو مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں، تو ایسے پڑھیں گے کُلُوا واشربوا۔ ہنی میں یا ساکن سے پہلے زیر آ گئی ہے، اور یہ یا مدہ ہو گیا، اور یا مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچتے ہیں، لیکن یا کے اوپر مد بھی آ گیا ہے، اور اس مد کا نام ہے مد متصل۔ ہمیں کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ یا مدہ، یا ساکن سے پہلے زیر آ گئی، یا مدہ کے بعد دیکھا حمزہ اسی کلمے میں ہے، اگلے کلمے میں نہیں ہے، اس وجہ سے اس کا نام ہوگا مد متصل اور مد واجب۔ اور اس لفظ کو ہم ایسے پڑھیں گے ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ۔ امید ہے آپ کو میری بات سمجھ میں آ رہی ہوگی۔ یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں جو ہم قرآن پاک میں کر جاتے ہیں، اس کی وجہ سے معانی بدل جاتے ہیں، اور نعوذ باللہ معانی بدل جانے کی وجہ سے قرآن پاک ہمارے حق میں دعا کے بجائے بد دعا بن جاتا ہے۔ جیسا کہ کلو، معانی کیسے بدل جاتے ہیں، اس کی چھوٹی سی مثال سے آپ کو سمجھاؤں گی۔ یہ لفظ ہے کُلُوا واشربوا، کُلُوا کا مطلب ہے کھاؤ، واشربوا پیو۔ اگر ہم کاف کی جگہ قوف پڑھ جاتے ہیں، کاف کی جگہ قوف، تو ہو جائے قُلُو، کہو اور پیو۔ تو بات کھانے کی ہو رہی ہے، کاف کی جگہ قوف، مخارج کے ساتھ قرآن پاک نہ پڑھنے کی وجہ سے معنی ہو گیا کہو، کہو اور پیو۔ تو یہ بات نہیں سمجھ میں آتی، بات یہ سمجھ میں آتی ہے کھاؤ اور پیو۔ اور دوسری بات یہ کہ اگر ہم کہیں گے کُلُو، کُلُو جمع کا صیغہ ہے، مطلب سب سے کہا جا رہا ہے کہ کھاؤ اور پیو، اور اگر ہم کُلُو کی جگہ کہیں گے کُلُو، کُلُو، تو اس کا مطلب ایک ہو جائے گا، واحد ہو جائے گا، جبکہ یہ جمع یعنی سب کو کہا جا رہا ہے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہیں جس میں ہم معنی بدل جاتے ہیں، لفظ کا مطلب بدل جاتا ہے، یا جو صیغہ ہوتا ہے واحد تثنیہ جمع، اس میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ ہم جمع کی جگہ کیا پڑھ رہے ہیں، کُلُوا واشربوا میں واحد پڑھ رہے ہیں، یہ غلط ہے۔ آیت کو دوبارہ پڑھ کر سنا دیتی ہوں کہ صحیح کیسے پڑھی جائے گی۔ کُلُوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم۔ یہاں پر ہنی ان نہیں ہوگا بلکہ ہنی ام ہوگا، یہاں پر اقلاب ہو رہا ہے۔ اقلاب کا کیا مطلب ہے؟ اقلاب کا مطلب ہے کہ تنوین کے بعد با آ جائے، تنوین کے بعد با آ جائے تو وہاں پر اقلاب ہوتا ہے، یعنی بدل جانا، معنی کا بدل جانا۔ یعنی کیا بدل جاتا ہے؟ یہ با میم کے ساتھ بدل جاتا ہے، اقلاب ہوتا ہے۔ اقلاب مطلب بدل جاتا ہے، کیا بدل جاتا ہے کہ با میم کے ساتھ بدل جاتا ہے۔ تو اگر تنوین کے بعد با آ جائے تو وہ با میم کے ساتھ بدل جائے گا، اور ہنی ان کہنے کے بجائے کہا جائے گا ہنی ام۔
بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. بما اسلفتم میں کون سی مد ہے؟ اس میں ہے مد منفصل اور مد جائز. ہمیں کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں ہے. ما بما ایک لفظ ہے، اسلفتم دوسرا لفظ ہے. تو حروف مدہ جو کہ الف مدہ ہے، الف سے پہلے زبر آ گیا، حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں ہے، اس وجہ سے اس مد کو کہیں گے مد منفصل اور مد جائز. اور اس مد کو 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے تو ایسے پڑھا جائے گا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. فی الایام کچھ حضرات فی الایام الخالیہ ایامل نہیں ہے، تشدید کو سختی کے ساتھ ذرا رک کر پڑھتے. ایام الخالیہ غلط ہے اور صحیح ہے ایام الخالیہ. یہاں پر بھی ہا نکالیں گے گول تا پر وقف کی صورت میں، اس کو الف نہیں پڑھیں گے. خالیہ خالیہ کہنا غلط ہے، خالیہ یہ صحیح ہے. ایک بار پھر سے پڑھ لیتی ہوں سبق. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. انی ظننت انی ملاق حسابیہ فہو فی عیشۃ راضیہ فی جنت عالیہ قطوفها دانیہ کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. آج کے لیے اتنا ہی. صحیح اور آسان تجوید سیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.